ہم مخاطب ہیں اسلامی کا آواز کی جانب سے کہ جب آجائے حسین کے نانا زمین پر بول دیجیے محبتوں کے ساتھ سبحان اللہ کہ جب آجائے حسین کے نانا زمین پر جب آجائے حسین کے نانا زمین پر جب آ گئے حسین کے جب آ گئے حسین کے نانا زمین پر نانا زمین پر تو مستی میں جھومنے لگا کعبہ زمین پر مستی میں جھومنے لگا کعبہ زمین پر مستی میں جھومنے لگا کعبہ زمین پر اور یہ بھی شعر محبتوں کے ساتھ سماعت فرمائے ایک مرتبہ کہہ دیجئے سبحان اللہ نانا زمین پر بے شک فلک سے افضل والا زمین ہے بے شک فلک سے افضل والا زمین ہے بے شک فلک سے افضل والا زمین ہے بے شک فلک سے افضل والا زمین ارے بے شک فلک سے افضل ہم مخاطب ہیں اسلامی کی آواز کی جانب سے ارے بے شک فلک سے افضل رب نے بنا دیا جو مدینہ زمین پر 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 فادہ غریب نواز کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں ایک مرتبہ بول دیجئے سبحان اللہ کہ اونچا ہے اور اونچا رہے گا جہان میں اونچا ہے اور اونچا رہے گا جہان میں ارے اونچا ہے اور اونچا دوست جھنڈا زمین پر خواجہ پیا کا دوست جھنڈا زمین پر خواجہ پیا کا دوست جھنڈا زمین پر خواجہ پیا کا دوست جھنڈا زمین پر اور آخری شعر محبتوں کے ساتھ سماعت فرمائیں کہہ دیجئے سبحان اللہ تیروں تبر سے چھلنی بدن پھر بھی دیکھیے تیروں تبر سے چھلنی بدن پھر بھی دیکھیے تیروں تبر سے چھلنی بدن پھر بھی دیکھیے ارے تیرو تبر سے چھلنی ارے تیرو تبر سے چھلنی بدن پھر بھی دیکھیے بدن پھر بھی دیکھیے
अरे मेरे हुसैन कर गए सजदा जमीन पर, मेरे हुसैन कर गए सजदा।